میں پہلی رات شنگریلا تمہارے ساتھ ٹہلوں گا۔ خوشی کی کیفیت میں پھر میں ساری رات جھوموں گا۔ صبح ہوتے ہی ہم دونوں کچورا جھیل جائیں گے، وہاں سورج طلوع ہونے کا منظر ساتھ دیکھیں گے۔ ہماری دوسری منزل شہر کی شاد گلیاں ہیں، جہاں ہر سمت رستوں میں مہک خوشبو کی ملتی ہے، جہاں راتوں کی خاموشی میں چشمے گنگناتے ہیں، جہاں دلکش پہاڑوں پر ہنسی پریاں اترتی ہیں۔ میری خواہش ہے ساون میں تمہیں درسائی میں دیکھوں، میں شفسر جھیل پر جانم تمہیں بھیگے بدن دیکھوں۔ کنارے جھیل کے دونوں کہیں کٹیا بنائیں گے، وہاں پھر روز تنہائی میں دونوں گنگنائیں گے۔ میرے سینے پہ سر رکھ کر ستارے روز گننا تم، مجھے اپنی شرارت سے دیوانہ روز کرنا تم۔ سفر کے آخری دن ہم مقدس خان کا ہوں گے، جہاں پر نور چکچن میں خدا کے روبرو ہوں گے۔ ہمیشہ ساتھ جینے کی دعا ممبر پہ مانگیں گے، کبھی نہ بے وفائی کی قسم سجدے میں کھائیں گے۔ یہاں بھیگیں گے جب آنسو تو ہوں گے سرخ رو دوں، صدا گونجے گی تب حق ہو، چلو چلتے ہیں افسر، چلو چلتے ہیں افسر۔